السلام علیکم یا علی مدد، میں حضرت لال شہباز قلندر دربار سے میں بات کر رہا ہوں، یہاں کا میں جھاڑو والا ہوں، جمعہ دار ہوں۔ تو یہ محمد حسین اس کے ساتھ کم سے کم 4 سال کی عمر سے رہ رہا ہے۔ یہ جس کی اولاد ہے فقیروں میں جو شمار ہوتے ہیں، ان کا نام ہے شاہ ڈولا، گجرات کے اندر ان کا دربار ہے، یہ ان کی اولاد ہیں، یہ ان کی اولادوں میں سے نکلا ہوا ہے۔ اب یہ بچہ معصوم درویش جو بھی ہے، یہ یہاں دربار پہ آتا ہے، دعائیں خیر کرتا ہے، لوگوں کے لیے شفا ملتی ہے ان کو، قلندر کے بجا کے سٹ کے اولاد بھی ملتی ہے، دولت بھی ملتی ہے، پریشانی بھی دور ہوتی ہے، صرف اس فقیر کے، اس ولی کے، اس پہ حضرت لال شہباز قلندر کے سرکار کے دربار کے اندر یہ آتا ہے۔ اور جو بھی لیڈیز جینٹس جو بھی ہوئے وہ اس سے دعا کرواتے ہیں، یہ دعا کرتا ہے، اور جو ہے نا اللہ پاک قلندر کے صدقے میں اس کی دعا قبول کرتے ہیں اور سب کا بیڑا پار ہو جاتا ہے۔